हेलो, कहाँ हो तुम? आफान ने उसे फ़ोन करते ही सवाल किया। क्यों यार, आज तू प्लीज़ मुझे यूनी से पिक कर लेगा? खैरियत तो है? हाँ यार, वो बाद में बताऊंगा, प्लीज़ तू मुझे पिक कर सकता है? ओके, मैं आ जाऊंगा। थैंक यू, आफान ने कहते ही साथ फ़ोन कट कर दिया। कल वाला वाक़या उसे अभी तक याद था, मगर दोस्त था तो जाना पड़ना था। उसे अपना फ़ोन और गाड़ी की कीज़ उठाई और बाहर की जानिब बढ़ गया। कुछ ही देर में वो यूनी के बाहर था क्योंकि छुट्टी का टाइम हो चुका था। मैं बाहर खड़ा हूँ, तुम आए नहीं अभी तक? आहिल ने फ़ोन उठाते ही कहना शुरू कर दिया। यार थोड़ा सा काम है, बस कर लूँ, आधा घंटा लगेगा। तू ऐसा कर, अंदर आ जा। मैं कैसे अंदर आ जाऊँ? ज़ाहिरी बात है, टांगों से ही चल कर आओगे, आफान ने कहा और फ़ोन काट दिया। आहिल को नाचार अंदर जाना पड़ा क्योंकि उसको वापस जाने का कोई मूड नहीं था। अभी वो अंदर एंटर हुआ था, वहाँ तो एक और ही दुनिया आबाद थी। हर तरफ गहमा गहमी, जगह जगह लड़के और लड़कियाँ टोलियों की सूरत में खड़े बातों में मगन थे। ब्लैक शर्ट और पैंट पर सन ग्लासेस लगाए चेहरे पर संजीदगी लिए वो क़यामत ढा रहा था और बहुत सी लड़कियों की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ था। वो आगे बढ़ा और अपने ऊपर नज़रें वो बखूबी महसूस कर सकता था। बग़ैर किसी की तरफ तवज्जो दिए वो वहाँ मौजूद ग्राउंड में जाकर बैठ गया और आफान का इंतज़ार करने लगा। अभी वो इधर उधर देख ही रहा था, उसकी नज़र उसी लड़की पर पड़ी। वो आज भी सर पर हिजाब की तरह अपने काली लंबी चादर लपेटे हुए थी। चेहरे पर मासूमियत वाज़ेह थी। अपने इर्द गिर्द से बेखबर नज़रें झुकाए आगे बढ़ रही थी। वो चंद पल यूं ही उसे देखता रहा। जाने क्यों वो उसे सबसे अलग लगी थी। बाकी लड़कियों की तरह किसी भी आसाइश से पाक, चेहरे पर एक अजीब सी चमक थी जो उसे सबसे मुनफरिद बनाती थी। वो खामोशी से बग़ैर किसी की तरफ देखे ग्राउंड में आकर बैठ गई और वैन का इंतज़ार करने लगी। अभी वैन के आने में टाइम था। उसने अपने बैग से एक किताब निकाली और उसमें मगन हो गई, ये जाने बग़ैर कि सामने बैठा शख्स उसकी हर चीज़ पर नज़र रखे हुए था। वो किताब पढ़ने में इस कदर महू थी कि उसे पता ही ना चला कि कब वो शख्स आया और उसके सामने आके खड़ा हो गया। उसने नज़र उठाकर देखा तो चेहरे पर नागवारी छा गई। हेलो, मैंने देखा कि आप हैं तो सोचा कि सलाम ही कर लूं। अगर कोई और शख्स को देखता तो यकीन ही ना कर पाता कि ये वो आहिल है, लड़कियों से दूर भागने वाला, और आज खुद एक लड़की को मुखातिब कर रहा है। कर लिया सलाम, अब आप जा सकते हैं, तूर ने चेहरे पर सख्त तासुरात लिए हुए कहा। दरअसल मुझे उस दिन के लिए सॉरी कहना था। ये क्या किसी के सामने ना झुकने वाला आज किसी और की गलती पर अपने आप को झुका गया? हाँ सॉरी, बहुत से आप जैसे लोग देखे हैं, पहले गलती करते हैं और फिर माफ़ी मांगने आ जाते हैं, ये जाने बगैर कि उनकी गलती एक लड़की की पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है। तूर के लहजे में सख्ती बरकरार थी। किसी की एक ना सुनने वाला आज खामोशी से सब सुन गया। तूर उठी, अपनी बुक बैग में डाली और साइड से होकर गुजरने लगी कि आहिल ने बेख्तियार उसकी कलाई थाम ली। तूर बेख्तियार पलटी और एक थप्पड़ उसके मुंह पर मारा। आहिल फटी फटी आंखों से ये मंजर देखकर और समझने की कोशिश कर रहा था। वहाँ मौजूद लड़के और लड़कियाँ सब उनकी जानिब मुतवज्जा हो गए थे। शर्म नहीं आती आपको यूँ किसी का हाथ पकड़ते हुए? पहले माफ़ी मांगते हैं और फिर वही बेहुदा हरकतें करते हैं। आप जैसे मर्द ही होते हैं जो अपने मुल्क और माशरे को बदनाम करते हैं, और यूँ किसी का बीच रास्ते में हाथ थाम लेना कहाँ की शराफत है? यूँ करने से दूसरों की नज़रों में तो आप हीरो बने होंगे, लेकिन मेरी नज़र में तुम्हारी कोई हैसियत नहीं, कोई भी नहीं। तुम घटिया हो, ये तो मुझे उसी दिन पता चल गया था, लेकिन आज मुझे यकीन हो गया है। अब की बार तूर का लहजा ऊंचा हुआ था, सख्ती हनूज बरकरार थी। वो कुछ कहे बिना आगे को बढ़ गई और बाहर निकल गई जहाँ वैन उसका इंतज़ार कर रही थी। स्टूडेंट्स का भीड़ देखकर आफान उस जानिब आया और सामने का मंजर देखकर हैरान रह गया। आहिल इस वक्त गुस्से से लाल हो रहा था। वो भी तूर के पीछे निकला, आफान भी उसके पीछे भागा। तुम खुद को समझती क्या हो? हाँ, यूँ सबके सामने मुझे बेइज्जत किया और मैं चुप रहूँगा? खामोश तमाशाई बना सब कुछ देखता और बर्दाश्त करता हूँ? नहीं, ये भूल है तुम्हारी। अपनी बेइज्जती का हिसाब मैं ज़रूर लूँगा, ये बात याद रखना। जोर से उसकी कलाई थामे आंखों में गुस्सा लिए धाड़ते हुए कहा। जब्त इस कदर मजबूत थी कि तूर की आंखों से आंसू निकल गए। एक झटके से आहिल ने उसकी कलाई छोड़ी और अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ गया। तूर अब वाकई डर गई। उसमें जाने कहाँ से हिम्मत आ गई थी। उसने अपने डिफेंस के लिए वो शदीद कदम उठाया था, लेकिन उसे नहीं मालूम था उसकी एक हरकत उसके साथ क्या कुछ कर सकती है।
طور گھر پہنچی، اس کی حالت آگے ہی بہت خراب تھی، لیکن اس کے دھچکا تب لگا جب گھر پر آنی موجود نہیں تھی۔ اس نے ہر جگہ دیکھا مگر وہ کہیں بھی نظر نہیں آئی۔ وہ پریشانی سے ساتھ والے گھر کی جانب بڑھی، اور جب انہوں نے کہا وہ سن کر ہی ایسا لگا جیسے پیروں سے زمین نکل گئی ہو۔ اسے فوراً رکشہ کروایا، اسپتال گئی۔ اس وقت اسپتال میں موجود تھی، اسے پتہ چلا آنی کو بہت سیویئر ہارٹ اٹیک ہوا تھا، اسی لیے انہیں فوراً اسپتال میں ایڈمٹ کر لیا گیا۔ وہ کھڑی ڈاکٹر کا انتظار کر رہی تھی کہ ڈاکٹر تھیٹر سے باہر آئے۔ آپ پیشنٹ کے ساتھ ہیں؟ انہوں نے پروفیشنل انداز میں پوچھا۔ جی، طور نے بمشکل جواب دیا۔ سوری، ہم نے بہت کوشش کی لیکن ہم انہیں بچا نہیں سکے۔ ہارٹ اٹیک بہت سیویئر تھا، بچنا آنا بہت مشکل۔ وہ الفاظ ادا کر رہے تھے اور طور کو لگ رہا تھا کہ وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ وہ کس طرح وہاں کھڑی تھی یہ صرف اسے ہی معلوم تھا۔ ڈاکٹر تو کہہ کر چلا گیا لیکن طور وہیں زمین پر ڈھہ سی گئی۔ ایک ہی تو اپنا تھا اس کا اس دنیا میں، آج اس نے بھی اسے اس دنیا میں چھوڑ دیا۔ اس کے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، آج اسے لگ رہا تھا اس کے جینے کا مقصد بھی ختم ہو گیا۔ جو درد ملا بہت گہرا ہے، مجھ سے بچھڑنے والا ہی صرف میرا اپنا تھا، اسخط۔ گھر میں محلے کی کچھ خواتین موجود تھیں۔ طور میت کے سامنے بیٹھی بے آواز ہو رہی تھی اور دیکھ رہی تھی کہ یوں اچانک سب کچھ کیسے ہو گیا۔ لیکن یہی تو زندگی ہے، انسان جو سوچتا ہے جو کچھ ویسا ہوتا نہیں۔ خیر، باہر سے میت کو لے جانے کا شور اٹھا۔ طور ابھی بھی بے یقینی سے سب کچھ دیکھ رہی تھی، جیسے یقین کر رہی ہو۔ بیٹا حوصلہ کرو بچے، ایک خاتون نے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ مرد آئے اور میت کو اٹھا کر لے گئے۔ طور ان خاتون کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی، جبکہ وہ اسے حوصلہ دیتی رہیں۔ روتے روتے طور بے ہوش ہو گئی۔ اس کی آنکھ کھلی، سردی کے موسم میں بھی اس کے چہرے پر پسینہ تھا، جیسے اس نے کوئی بھیانک خواب دیکھا ہو۔ اس نے فوراً آنی کو آواز دی، ادھر ادھر نظریں دوڑائیں، کمرہ خالی تھا۔ یعنی وہ خواب نہیں تھا، سچ تھا۔ اس کی جان سے عزیز آنی سچ مچ اسے بھری دنیا میں اکیلا چھوڑ گئیں۔ میرے غموں کو بانٹنے والا، ظالم دنیا سے بچانے والا، وہ ایک شخص جو کل کائنات تھا بھری دنیا میں تنہا کر گیا۔ اے وقت کچھ ایسا کر، کچھ دیر تو تھم جا، مجھ نہ سمجھ انسان کو ابھی ظالم دنیا کو پہچاننا ہے۔ وقت بیت رہا تھا کیونکہ اسے تو بیتنا ہی تھا۔ وقت اگر کسی کے لیے رک جائے تو بھلا وقت ہی کہاں۔ آنی کی وفات کو 1 مہینہ بیت چکا تھا۔ طور کی زندگی جیسے بے معنی ہو گئی تھی۔ اس نے یوں نہیں جانا چھوڑ دیا تھا اور اپنے آپ کو ایک کمرے تک محدود کر لیا تھا۔ راتوں کو اکثر ڈر جاتی، لیکن اسے بہلانے والا، اس کا ڈر ختم کرنے والا کوئی بھی نہ تھا۔ آنی نے کچھ پیسے جوڑ کر رکھے ہوئے تھے، گھر کا سامان بھی ختم ہو چکا تھا۔ اب وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھے تو بیٹھ نہیں سکتی تھی۔ مرتی کیا نہ کرتی، اٹھے اپنا حجاب لیا، چادر لی اور باہر کی جانب بڑھ گئی۔ پہلے کی طرح اس کے چہرے پر بالکل رونق نہیں رہی تھی۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے بہار کے بعد خزاں آئی ہو۔ اگر کوئی اسے دیکھتا تو بالکل یقین نہ کرتا یہ وہی طور ہے۔ بازار پہنچ کر اس نے ضرورت کا سامان لیا اور گھر کی جانب بڑھ گئی۔ ابھی وہ راستے میں ہی تھی کہ اسے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلیں۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی کارروائی کرتی، ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ اس کی آنکھ کھلی، اپنے آپ کو ایک انجان جگہ پر پایا۔ فوراً بیٹھی اور ابھی سی کشمکش میں تھی کہ دروازہ کھلا اور ایک نسوانی وجود کمرے میں داخل ہوا۔ میڈم جی، یہ صاحب جی نے بھجوائے ہیں کپڑے۔ اس نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا۔ کیوں؟ اس کے الفاظ ٹوٹے تھے۔ پتہ نہیں، صاحب جی نے کہا ہے تو میں لے آئی، آپ یہ پہن لیں۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ طور سوچ میں پڑ گئی کہ اب کیا ہونے والا ہے اس کے ساتھ۔ وہ ابھی تک ویسے ہی بیٹھی تھی کہ دروازہ کھلا، وہ شخص اندر داخل ہوا۔ طور کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ آپ مجھے یہاں کیوں لائے ہیں؟ اس نے سوال کیا۔ پلیز مجھے گھر جانا ہے، بہت ٹائم ہو گیا ہے۔ اب تمہیں یہیں رہنا ہے۔ خاموشی سے یہ جوڑا پہنا اور باقی چیزیں بھی بھجوا دیتا ہوں۔ کیا مطلب ہے؟ میں بھلا یہاں کیوں رہوں گی؟ میرا اپنا گھر ہے، میں وہاں جاؤں گی۔ شادی کے بعد لڑکی اپنے شوہر کے ساتھ رہتی ہے، اس نے آرام سے جواب دیا۔ تو کیا کیا مطلب ہے اس بات کا؟ مطلب یہ کہ کچھ دیر بعد تمہارا نکاح ہے۔ آپ ایسے کیسے کر سکتے ہیں؟ اس نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔ میں ایسا ہی کر سکتا ہوں، سمجھی تم؟
اس نے اس کے چہرے کو زور سے پکڑتے ہوئے کہا۔ 2 آنسو ٹوٹ کر اس کی گال پر گرے۔ اب فوراً سے یہ جوڑا پہنو، نکاح خواہ آتے ہی ہوں گے۔ وہ حکم چلاتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ طور کے پاس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا، مرتی کیا نہ کرتی۔ تیار ہوئی، ہاتھوں میں بے دردی سے چوڑیاں پہنی۔ کچھ ہی دیر میں طور کو نیچے لایا گیا۔ لاؤنج میں نکاح خواہ کے ساتھ چند گواہ موجود تھے۔ نکاح پڑھوایا گیا۔ طور نے جن لمحات میں بول ادا اور دستخط کیے یہ صرف اسے ہی معلوم تھا۔ ایک ہی پل میں اس کی ساری زندگی اس شخص کے نام کر دی جسے وہ جانتی تک نہیں تھی۔ جانتی تو صرف وہی الفاظ جو اس نے کہے تھے۔ اس کے جسم میں سنسناہٹ سی دوڑی۔ سب جا چکے تھے۔ طور بھی اسی جگہ بیٹھی تھی۔ آہل اندر آیا، ایک نظر اس پر ڈالی۔ طور فوراً کھڑی ہو گئی۔ آہل اس کے قریب آیا، اسے بازو سے تھاما اور گھسیٹنے کے انداز میں اوپر والے کمرے میں لے گیا۔ بیڈ پر پھینکا۔ طور اس سختی کی توقع ہی رکھتی تھی، لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ اس قدر سختی ہوگی۔ طور کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ اس قدر سختی اس کی 22 سالہ زندگی میں کسی نے نہیں کی تھی۔ سب کے سامنے بے عزت کیا تھا نا تم نے مجھے، لیکن میرے پاس تو پوری زندگی ہے تمہاری زندگی برباد کرنے کے لیے۔ چن چن کر بدلے لوں گا۔ آہل نے آنکھوں میں آنکھیں ڈالی، کہا اور کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ طور بستر پر ڈھہ سی گئی۔